بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. استمدنا نئے فروٹ کے سیکشن میں موجود ہوں. ماشاءاللہ آج زیبرا تربوز کی گاڑی یہاں پہ منڈی میں آ چکا ہے, اسلام آباد منڈی. ماشاءاللہ یہ گاڑی ابھی آدھا گاڑی اتار چکا ہے ٹھیے پہ, باقی یہ گاڑی میں موجود ہے, مال پڑا ہوا ہے. ماشاءاللہ سرخ لال گرنٹی والا تربوز پہنچ چکا ہے. آج معلوم کرتے ہیں یہاں پہ کیا ریٹ بک رہا ہے. ماشاءاللہ یہ چیک کریں, ماشاءاللہ یہ ٹھیے پہ اتارا ہوا ہے انہوں نے. یہ آج اسلام آباد منڈی میں ان سے پوچھتے ہیں لوگ کیا ریٹ بیچ رہے ہیں. السلام علیکم لالا, کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ سے ٹھیک ہے. ماشاء اللہ تربوز سے گاڑی زیبرا آ گیا ہے. پہلا گاڑی ہے جی منڈی میں آ گیا. اچھا 7000 روپے من ہے جی. 7000 من ہے آج. بہت گاڑی ہے, بہت تیز نہیں ہے ریٹ؟ یہ بولی میں بکا ہے یا خود لے کے آیا؟ بولی میں بکا جی. کیا ریٹ بکا ہے بولی میں؟ 10 لاکھ کا بکا ہے. گارنٹی ہے اس میں جو بھی تارا تو گارنٹی ہے. اچھا ایک ایک دانہ گارنٹی ہے. یہ اس میں کتنے بیٹھا ہے؟ وزن کتنا ہوگا؟ چھوٹا دانہ کتنے سے کتنا وزن ہوگا اس میں؟ بڑا دانہ سے لے لے پانچ تک, چھوٹا دانہ 3 سے لے کے 5 دانہ. سب سے زیادہ بڑا دانہ 10 کلو 8 کلو 10 کلو وزن ہے. ماشاء اللہ یہ ریٹ چل اسلام آباد منڈی میں. یہ زیبرا جو آیا ہے تربوز کا, یہ تقریباً جو ہے نا 7000 روپے فائنل ریٹ ہے. 7000 روپے 6500 روپے فائنل یہ ریٹ دے رہے ہیں تربوز کا. ماشاء اللہ 10 لاکھ روپے کا یہ گاڑی انہوں نے بولی میں لی ہے. لیکن من جو ہے نا, یہ جو من جو ہے نا, یہ لوگ 6500 روپے فائنل دے رہے ہیں. اور یہ گاڑی گاڑی میں کتنا من تھا وزن؟ گاڑی میں کتنا تھا وزن؟ کتنا وزن تھا گاڑی میں؟ 257 من انہوں نے لیے 10 لاکھ روپے میں, اور من بیچ رہے 6500 روپے ریٹ ہے آج. ماشاء اللہ.